سوات کے شہر منگورا کے نواحی علاقے طاہر آباد سمیت مختلف علاقوں میں شدت پسندوں نے مزید پانچ سکول دھماکہ خیز مواد سے تباہ کر دیے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے رات بھر مٹا کے بالائی علاقوں اور چارباغ میں شدت پسندوں کے ٹھکانوں پر توپ خانے سے گولہ باری کی گئی۔ چارباغ میں کرفیو پانچویں روز بھی برقرار ہے، جس کے باعث معلم جبا، کالام اور ضلع شانتلہ میں اشیاء خوردونوش کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔ دوسری جانب سوات میں انسداد پولیو مہم شروع نہ ہونے کے باعث 2 لاکھ بچے پولیو کے قطرے پینے سے محروم ہیں۔